پیپلز پارٹی کی اعلی قیادت اور شیرازی برادران میں مذاکرات کا عمل بالآخر فائنل ہو گیا۔ شیرازی برادران اگلے ہفتے دبئی میں آصف علی زرداری سے ملاقات کر کے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کریں گے۔ شیرازی گروپ کے رہنماؤں کے پیپلز پارٹی کی اعلی قیادت سے مذاکرات کئی ماہ سے چل رہے تھے۔ امیر حیدر شاہ شیرازی نے وزیر اعلی کے لیے مراد علی شاہ کو ووٹ دیا تھا۔ نواز لیگ کو الوداع کہہ کر وہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے رکن سندھ اسمبلی ہیں۔ شیرازی گروپ عام انتخابات سے قبل پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو چکا تھا، لیکن انتخابات سے قبل شیرازی گروپ نے پیپلز پارٹی کو چھوڑ دیا تھا اور آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑنے کے بعد نواز لیگ میں شمولیت اختیار کی تھی۔